سپریم کورٹ آف پاکستان نے سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی صاحبزادی مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سزا معطلی کے خلاف نیب کی اپیل قابل سماعت قرار دے دی، جبکہ عدالت نے تینوں کی رہائی کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ہے کہ یہ اصول دیکھنا ہے کہ اپیلوں کی سماعت سے پہلے سزا معطلی سے کیس کا میرٹ متاثر تو نہیں ہوا، مناسب ہوا تو لارج بینچ تشکیل دیں گے جس میں قانون کے بڑے جج شامل ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ عدالت نے کیس کی اگلی سماعت 12 دسمبر مقرر کر دی ہے۔ اروج خالد، 25 نیوز، اسلام آباد۔